درود ہم پر بلندیوں پر نصیب دیکھا یہ خواب میں نے عجیب دیکھا نبی کا روزہ قریب دیکھا کھڑے تھے در پر ادب سے سب ہی امیر دیکھا غریب دیکھا نہ کوئی مسلک نہ کوئی فرقہ نہ کوئی ہم نے رقیب دیکھا یہ خواب میں نے عجیب دیکھا نبی کا روزہ قریب دیکھا پڑا جو میں نے درود ان پر بلندیوں پر نصیب دیکھا یہ خواب میں نے عجیب دیکھا نبی کا روزہ قریب دیکھا پیمبروں کی نماز میں بھی امام رب کا حبیب دیکھا کہیں پہ آسین کہیں پہ طاہا کہیں منیب و خطیب دیکھا بتاؤ مجھ کو جہان والو نبی سا کوئی طبیب دیکھا سنا سنا